أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت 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 جزائے خیر عطا فرمائے. آپ بہت مشقت سے یہ وقت گزار رہے ہیں، موسم کا بھی جبر ہے، بند ہے، ٹھنڈ زیادہ ہو چکی ہے، نیچے زمین میں بھی نمی ہے، اوپر چھتیں بھی خالی چادر کی ہیں، تو آپ سب تکلیف تو اٹھا رہے ہوں گے، لیکن اللہ کی قسم اللہ آپ سب کو دیکھ کے بہت خوش ہو رہا ہو. مجھے اللہ کی رحمت سے، اس لیے میں نے قسم اٹھائی ہے کہ اس کی رحمت بہت بڑی ہے. ان رحمتی وسعت کل شے، اس کی رحمت نے ساری کائنات کو اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور عرش کے اوپر بھی اس نے ایک تختی پہ لکھوایا ہوا ہے رحمتی سبقت غضبی، میری رحمت میرے غضب سے آگے ہے. تو اس لیے میں نے کہا اللہ کی قسم اللہ آپ کو دیکھ کے خوش ہو رہے ہوں گے، کیونکہ آپ کے یہاں ہم سب کے جمع ہونے کا، جو ممبر پہ بیٹھا ہے، جو زمین پہ بیٹھا ہے، کوئی کسی دنیا نے ہمیں جمع نہیں کیا اور کسی مادی غرض نے ہمیں جمع نہیں کیا، ہم سب اللہ کی نسبت پر جمع ہوئے ہیں. اور جتنے اخلاص والے آپ ہیں، اتنا ممبر پر بیٹھنے والا بھی اللہ کرے اتنے ہی اخلاص والا ہو، ہم سب کے بارے میں اچھا ہی گمان رکھیں، لیکن ممبر پہ آنے کے بعد اخلاص کا ٹیسٹ بہت بہت کڑا اور قوی ہو جاتا ہے. یہاں کوئی کسی کو جانتا ہی کوئی نہیں ہے، تو کس کے لیے کوئی آئے گا؟ اللہ ہی آپ کی نسبت اور آپ سب جمع ہیں. ماشاءاللہ مجھے اکثر نوجوان نظر آ رہے ہیں، اس پر میں آپ سب کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ اتنی تکلیف کے بعد بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. کھانے پہ لائن، کنٹینوں پہ لائن، ٹوائلٹ پہ لائن، وضو کرنے پہ لائن، نماز کی مشکل، غبار، کئیوں کو غبار الرجی ہوتی ہے. بہرحال آپ کی بہت مہربانی، آپ اتنے وقت سے یہاں تشریف فرما ہیں اور اپنا ہی پیسہ خرچ کر کے آئے ہیں، کسی سے کوئی صلہ نہ آہ نہ واہ. یہ وہ عمل ہے جو انشاءاللہ، مجھے ایک حدیث یاد آ گئی، آپ تشریف لے آ رہے تھے تو ایک نوجوان الگ چل رہا تھا، انصاری. آپ نے کہا لما اعتزلت عنا یا فتا، اے نوجوان الگ کیوں ہو گئے؟ تو یا رسول اللہ کرہت الغبار، یہ مٹی اڑ رہی ہے، مجھے اچھی نہیں لگ رہی، تو میں الگ ہو. الا تکرہ فوالذی نفسی بیدہ انہ لذریرۃ الجنہ، اسے برا نہ سمجھ، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہ جنت کی خوشبو ہے، یہ جنت کا غبار. میرے محترم بھائی اور دوستو، اس دنیا میں کوئی خود نہیں آیا اور کوئی اپنے چاہت سے جانا نہیں چاہتا. آئے تھے تو ذاتی ارادہ نہیں، جانا طے ہے، جانے کی چاہت اور تمنا کوئی نہیں. تو پھر اس زندگی اور موت کے درمیان کا یہ عرصہ ہے، یہ کیا ہے؟ یہ کس نے بنایا ہے؟ یہ کیوں بنایا ہے؟ وہ کیا چاہتا؟ وہ ہے کون؟ موت اختتام ہے یا موت کے بعد بھی کچھ ہے؟ صرف عقل کے ساتھ جب لوگ چلے تو انہوں نے اعلان کر دیا ہیہات ہیہات لما توعدون، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا
وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ، سب جھوٹ ہے جھوٹ ہے، موت کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے، یہی زندگی ہے، اپنا مزے کرو، مر جاؤ، لوگ آتے رہیں گے، مرتے رہیں گے، کائنات چلتی رہے گی۔ عقل نے یہ جواب گھڑ لیا، اور اس پر ایک بہت بڑا طبقہ موجود ہے کہ موت کے بعد عقل جواب دے جاتی ہے، بل ادارک علمہم فی الآخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون، آخرت کے بارے میں وہ خاموش ہیں، انہیں کچھ پتہ نہیں، انسانی عقل خاموش ہے۔ بھائیو، یہ علم انسان اپنی عقل سے نہیں لے سکتا، یہاں اللہ کی کتاب، اللہ کے انبیاء وہ وسیلہ اور واسطہ ہیں کہ ہمارا بنانے والا ہے کون، اس نے ہمیں کیوں بنایا، پھر موت کیا ہے، پھر موت کے بعد کیا ہونے والا ہے۔ ہم ایک بہت بڑے امتحان میں آ چکے ہیں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا خیال ہے بیکار پیدا ہوئے ہو، ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا خیال ہے تمہیں ایسے چھوڑ دیا جائے گا، کوئی تم پر چیک بیلنس کوئی نہیں ہے، بلا ورسلنا لدیہم یکتبون، میرے فرشتے تیری ہر حرکت کو، تیرے بول کو، تیرے اٹھنے بیٹھنے کو لکھے چلے جا رہے ہیں، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، تیری زبان سے بول نکلتا ہے، میرا فرشتہ لکھنے والا اسے لکھتا ہے، ان علیکم لحافظین کرامن کاتبین، تیرے دائیں بائیں دو فرشتے بیٹھے ہیں، یہ سارا کچھ لکھے چلے جا رہے ہیں، اور تیرا سارا کچھ کمپیوٹر جیسے یہاں کا محفوظ کرتا ہے، میرے رب کا کمپیوٹر ہے جو تیرا سارا کچھ محفوظ کر رہا ہے، محفوظ کر رہا ہے۔ تیری نظر یوں اٹھی، کیوں اٹھی، کیسے اٹھی، ادھر اٹھی، کس نیت سے اٹھی، کس وجہ سے اٹھی، یہ بھی تیرے رب کا نظام ہے جو اسے لکھ رہا ہے، لکھ رہا ہے، لکھ رہا ہے، لکھ رہا ہے۔ اور پھر ایک دن اللہ کاپی کھول کر کہے گا، اقرا کتاب کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، یہ تیرا پیپر ہے، اسے پڑھ، یہ تیری زندگی کی کتاب۔ انبیاء نے خبر دی کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے، یہ خود بخود نہیں بنی، ام خلقوا من غیر شیء، خود بخود بنے ہو، ام ہم الخالقون، اپنی ذات کے بنانے والے خود ہو، ام خلق السماوات والارض، زمین آسمان تم نے بنایا ہے، نہیں نہیں نہیں، کوئی خود بخود نہیں بنتا، ہیچ چیز خود بخود چیز نشد، ہیچ آہن خنجر تیغ نشد، ہیچ حل بلام شکر ریز نشد، کوئی چیز خود نہیں بنتی، لوگ کروڑ سال کے بعد چھری نہیں بنتا، تلوار نہیں بنتا، چاقو نہیں بنتا، کھیل نہیں بنتا، ایسے ہی اس کائنہ ریت کا ذرہ ہو یا دہکتا سورج ہو، ایک پروانہ ہو یا اڑتا عقاب ہو، ایک پتنگا ہو یا جبریل ہو، اولی اجنحتن مثنا وثلاث وربع، بڑے بڑے پروں والے فرشتے ہوں، زمین کا فرش ہو، آسمان کی چھت ہو، بہتا دریا ہو یا موج مارتا سمندر ہو، سنگلاخ پہاڑ ہوں یا بچھے ہوئے ریت کے ذرے اور صحرا ہوں، کڑوے پانی ہوں یا میٹھے پانی ہوں، کوئی تو ہے جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے، کوئی تو ہے جس نے یہ سارا کارخانہ ہستی بنایا ہے۔ اس کا جواب آسمان سے میرے رب نے دیا، میرے نبی نے ہمیں بتایا کہ میرا بنانے والا بھی، آپ کا بنانے والا بھی، وہ اللہ ہے، کوئی چیز خود بخود نہیں بنتی۔ مولوی ہرگز نشد مولا روم، قصہ یاد آ گیا سنا دوں، مولانا روم بڑے منطقی تھے، منطق پڑھنے سے آدمی متکبر ہو جاتا ہے اور گمراہیوں کا شکار ہو جاتا ہے، سوائے اس کے جس سے اللہ تعالیٰ بچا لے اور اس کی حفاظت فرما لے۔ مولانا روم پہ فلسفے اور منطق کا غلبہ اور ان کا غلغلہ، ان کا نام اسی سے مشہور ہو چکا تھا، تو درس دے رہے تھے مسجد میں حوض کے کنارے، شمس تبریز آ گیا، دیہاتی شکل، گنوار جیسی شکل، تو ان کی نظر پڑی تو ایک دیہاتی، تو ان کے مولانا کے سامنے کتابوں کا ڈھیر تھا، تو مولانا سے انہوں نے پوچھا، شمس تبریز نے، اینچیز یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے ایسے تکبر سے کہا، این آس کے تو نمیدنی، یہ وہ ہے جو تیرے جیسے لوگ نہیں جانتے، ان پڑھ جاہل،
وہ ایک دم آگے بڑھے اور کتابوں کو دھکا دیا، وہ ساری حوض میں چلی گئی پانی میں. مولانا روم نے سر پکو، تیرا بیڑا درج ہے، میں نے برباد کر چھڑیا، وہ میری ہر بلا تو روڑ چھڑی، کیونکہ پریس تو تھا نہیں کہ آپ جاؤ بھی دوبارہ لے آؤ بازار سے، تو ہاتھ سے لکھا سارا سرمایہ. ارے پاگل دیوانے، تو نے کیا دشمنی مجھ سے لی جو تو نے میری ساری زندگی کی محنت برباد کر. شمس تبریز نے چھلانگ لگائی حوض میں اور ساری کتابیں ایک ایک کر کے باہر نکال دیں. خشک ان میں سے مٹی اڑ رہی خشک. مولانا روم کی آنکھیں پھٹ گئیں، انہوں نے کہا این چیست، یہ کیا ہے؟ تو اب ان کی باری تھی، کہا این آست کہ تو نمیدانی، یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا. مولوی ہرگز نشد مولا روم، تا غلام شمس تبریز نشد. یہ دونوں پیر مرید کونیا میں دونوں کی خبر ہے. ہماری جماعت گئی تھی ترکی، تو ہم دونوں کے مزار پہ حاضری تھی، اور عجب بات ہے کہ مرید کے مزار پہ رش بہت زیادہ، اور پیر کے دربار پہ ایسی برائے نام تھا، دو چار لوگ تھے اور وہاں سینکڑوں لوگ، اور عجب بات ہے غیر ملکی بھی تھے، غیر مسلم بھی تھے. میرے بھائیو، اس کائنات کا ایک خالق ہے جس کا نام ہے اللہ. پتا ہو یا جنگل ہو، بنانے والا اللہ ہے. ذرہ ہو یا صحرا ہو، بنانے والا اللہ ہے. قطرہ ہو یا دریا ہو، بنانے والا اللہ ہے. بلبلہ ہو یا سمندر ہو، بنانے والا اللہ ہے. مچھر ہو یا ہاتھیوں کا غول ہو، بنانے والا اللہ ہے. ایک گھاس کا تنکا ہو یا بھرا ہوا سرسبز زمین کا فرش ہو، بنانے والا اللہ ہے. ان ربکم اللہ، اپنا تعارف کراتا، میں تمہارا اللہ ہوں، میں تمہارا اللہ ہوں، میرا نام اللہ ہے، میں تمہارا رب ہوں، میرا نام اللہ ہے. اللہ کا نام خدا بعد میں کسی نے رکھا، پتہ نہیں کس نے رکھا. جیسے گاڈ اللہ کا ترجمہ نہیں ہے، ایسے ہی خدا بھی اللہ کا ترجمہ نہیں ہے. ہم کوشش کریں کہ خدا کی بجائے اللہ کہا کریں. یہ ہمارے پٹھان بھائی تو خدا کو بھی بگاڑتے ہیں، خدائے دا پارا، ایک اور اضافت لگا دیتے ہیں، خدائے دا پارا. ارے بھائی، نہ پارا بولو نہ خدائے بولو، اللہ بولو. اللہ کہو، اللہ پھر کہو، اللہ. عرشوں تک نور چلا گیا ہے. میرے رب کا نام اللہ ہے، میرے رب کا نام اللہ ہے. چونکہ اللہ کا جب نام بولا جاتا ہے تو تمام صفات اس میں آ جاتی ہیں، الرحمن الرحیم، الملک القدوس، السلام المومن، المہیمن العزیز الجبار المتکبر، الخالق الباری، المصور الغفار، القہار البہاب، الرزاق الفتاح، العلیم القابض، الباسط الخافت، الرافع المعز المذل، السمیع البصیر، الحکم العدل، اللطیف الخبیر، الحلیم العظیم، الغفور الشکور، العلی الکبیر، الحسیب الکبیر، المقیت الجلیل، الکریم الرقیب، المجیب الواسع، البعث الشہید، الحق الوکیل، القوی المتین، الولی الحمید المعصی، المبد المعید، المحی المميت، الواجد الماجد، الواحد الاحد، الصمد القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الاول الاخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعال، البر التواب المنتخم، العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والاكرام، المقسط الجامع، الغني المغني، المانع الدار، النافع النور، الهادي البديع، الباقي الوارث، الرشيد الصبور، الحنان المنان. جتنے میرے رب کے نام بولو، اس سب پر ایک اللہ پورا چھا جاتا ہے. اس کائنات کا بنانے والا اللہ ہے، کچھ نہیں تھا. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما. کائنات نہیں تھی، بنانے والے نے بنائی. میں اور آپ، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
کچھ نہیں تھا میرے آپ کا تذکرہ، میرے اللہ نے مجھے اور آپ کو بنایا. اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ فَجْعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. میرے رب نے مجھے آپ کو بنایا پرکھنے کے لیے، پرکھنے کے لیے، امتحان کے لیے. پیچھے اس کی نظر ہے، پیچھے اس کی طاقتور نظر ہے. یعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور، پیچھے اس کی نظر ہے. مستخفن باللیل وسارب بالنہار، پیچھے اس کی نظر ہے، اس کا دیکھنا، اس کا سننا ہے. واسروا قولکم او جہروا به انہ علیم بذات الصدور. ساری کائنات لا یعزو عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرہ اس کی نظر سے چھپا نہیں. تو اس کائنات کا ایک رب، والارض بعد ذلک دحاها، یہ فرش کس نے بچھا؟ تیرے اللہ نے بچھایا ہے. اور کیا کیا ہے؟ اخرج منہا ماءہا، پانی بھی اللہ نے نکالا ہے. وہ مرعاہا، چارہ بھی اللہ نے نکالا ہے. والجبال ارساہا، پہاڑ بھی اللہ نے گاڑے ہیں. یہ سب کس لیے کیا ہے؟ متاع لکم ولی انعامکم، تیرے میرے لیے، میرے آپ کے جانوروں کے لیے کیا ہے. آسمان کہاں سے آیا ہے؟ خلق سبع سماوات طباقا، سات آسمان بھی تیرے رب نے بنائے ہیں. هل ترى من فطور، اس میں کہیں کوئی کمی کجی دکھاؤ. ثم مرجع البصر، کرتین ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير، کوئی نہیں دیکھ سکو گے اپنے رب کی تخلیق میں کمی یا کجی. مختلف طریقوں سے میرا اللہ یہ بٹھاتا ہے ہمارے ذہن میں کہ کائنات کا بنانے والا اللہ ہے، اور مالک بھی اللہ ہے، شہنشاہ بھی اللہ ہے. لیس ماہ الہ یخشا، کوئی اور ہے جس سے ڈرو؟ نہیں. ولا رب یرجا، کوئی اور رب ہے جس سے روٹی مانگو؟ نہیں. ولا وزیر یوتا، کوئی سفارشی ہے جس کے ذریعے سے اپنا کام نکلواؤ؟ نہیں. ولا حاجب یرشا، کوئی ہے جس کو رشوت دے کر کام نکلواؤ؟ نہیں. نہ اس کا کوئی وزیر ہے، نہ اس کا کوئی حاجب ہے، نہ اس کے ٹکر کا کوئی رب ہے، نہ ٹکر کا کوئی الہ ہے. لیس معہ الہ یخشا، ولا رب یرجا، ولا وزیر جوتا، ولا حاجب یرشا. وہو قبل کل شیء وبعد کل شیء وفوق کل شیء ودون کل شیء وخالق کل شیء ومالک کل شیء ورازق کل شیء وقادر علی کل شیء ولیس کمثلہ شیء وہو اللطیف الخبیر وہو السمیع البصیر وہو القریم عزیز الغفور. جتنے مرضی نام اس کے صفات کے لگا دو، یہ میں نے آیات نہیں پڑھی، ویسے اللہ کی قدرت کو، اللہ کی قدرت کو عربیت میں پیش کیا ہے کہ ہر شے سے پہلے، ہر شے کے بعد، ہر شے کے اوپر، ہر شے سے چھپا ہوا، ہر شے کا بنانے والا، ہر شے کا مٹانے والا، ہر شے کو روپ دینے والا، خود ہر رنگ روپ سے پاک، ہر شے کو شکل دینے والا، خود ہر شکل سے پاک، ہر شے کو زمان اور مکان میں جکڑنے والا، خود اپنی ذات میں زمان اور مکان سے پاک. زمان اس کا غلام، مکان اس کا غلام، آسمان اس کی حکومت، زمین اس کی حکومت، مشرق کا مالک، مغرب کا مالک، شمال کا مالک، جنوب کا مالک، جنات کا مالک، ناری نوری پہ حکمران، آبی خاکی ہوائی خلائی فضائی پہ حکمران. اتنی بڑی حکمرانی میں مشیر کوئی نہیں، وزیر کوئی نہیں، کسی سے مشورہ نہیں لیتا، کسی سے پوچھ کے نہیں کرتا. نیند سے پاک ہے، کھانے سے پاک ہے، اونگ سے پاک ہے، تھکن سے پاک ہے، سونے سے پاک ہے، ظلم سے پاک ہے، بیوی سے پاک ہے، بچے سے پاک ہے، عہد بھی ہے، صمد بھی ہے، لم یلد بھی ہے، لم یولد بھی ہے، ولم یکن لہ کفواً احد بھی ہے، لا تاخذہ سنہ بھی ہے، ولا نوم بھی ہے، لہو ما فی السماوات وما فی الارض، جیسی بادشاہی بھی ہے. ان القوۃ للہ جميعا، ساری طاقت کا مالک بھی ہے. للہ الامر من قبل ومن بعد، ساری حکومت کا مالک بھی ہے. حکومت کے ابتدا کوئی نہیں، حکومت کے انتہا کوئی نہیں، اس کی اپنی ذات کے ابتدا کوئی نہیں، اس کی اپنی ذات کے انتہا کوئی نہیں. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھتی. سبحان اللہ، ایک ہے تسبیح پڑھنا، اور ایک اس میں ایک ماں اور ماں. سبح کہتے ہیں تیرنے کو، سبح تیرنا، سبح کا ایک معنی تیرنا بھی ہے، سباحہ سباحہ تیراک. اور سبح اللہ کی تسبیح پڑھنا بھی ہے. ہاں ہاں،
میرا رب یوں کہہ رہا ہے کہ یہ سارے اجتماع والے میری تسبیح پڑھیں نہ پڑھیں, پر انشاءاللہ ہم سب پڑھ رہے ہیں, آپ بھی سارے پڑھ رہے ہیں. میرا رب یوں کہہ رہا ہے کہ یہ جو جتنی کائنات ہے نا اس زمین سے لے کر آسمان میں, یہ تیرے رب کی اس طرح تسبیح پڑتی ہے جیسے تیرنے والا مسلسل تیرتا ہے, وہ رک نہیں سکتا, رکے گا تو ڈوب جائے گا. گاڑی میں چلنے والا, گاڑی روکو چائے پی لیں, آؤ جی چائے پیو, گاڑی روکو نماز پڑھیں, آؤ جی پڑھ لو, گاڑی روکو وہ میرا دوست جا رہا, آؤ جی, گاڑی روکو پیشاب آ رہا, چلو جی روک جاؤ, گاڑی روک لو, موٹر روک لو, سائیکل روک لو, اپنے آپ کو جہاں بھی روکنا چاہتے ہو روک لو. تیرنے والے نے جب پانی میں اپنے آپ کو ڈالا تو دوسرے کنارے تک جانے سے پہلے رک نہیں سکتا, اسے تیرنا ہے ورنہ بہ جائے گا, مچھلیوں کی غذا بنے گا. میں قربان جاؤں قرآن کی فصاحت پر, قرآن کے حسن و جمال پر. ایک ایسی بات آ گئی, عربی کا لفظ شروع ہوتا ہے مصدر سے, پھر ہوتا ہے ماضی, پھر ہوتا ہے مضارع, پھر ہوتا ہے امر. میں قربان جاؤں میرے اللہ نے سب سے پہلے سبحا کا مصدر استعمال کیا 15ویں پارے میں, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. اس سے پہلے کوئی صورت اس سے نہیں شروع ہو رہی, مصدر سے سبحان سے شروع کیا. اس کے بعد ماضی آتا سبحا, تو اس کے بعد اللہ پاک نے سورہ سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم, ماضی آ گیا. اس کے بعد مضارع آتا ہے تو یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. اس کے بعد امر آتا ہے تو میرے رب نے کہا سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا, اللہ اکبر, سبحان الذی اسرا, سبح للہ, سبح للہ, یسبح للہ, سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی اخرج المرعى ان احوا. یہ میرے رب کا خوبصورت پیغام بھی ہے, خوبصورت کلام بھی ہے, خوبصورت اتنا کہ ساری کائنات کے فصیح و بلیغ. قرآن سے جی لگاؤ, ہم قرآن نہیں پڑھتے, ہم قرآن فضائل اعمال تبلیغ میں نکل کر پڑھنے کے لیے ہے. صدقات فضائل اعمال, گھر میں جاؤ تو اللہ کے واسطے اپنے نبی کی سیرت پڑھیں, اپنے رب کا قرآن پڑھیں کہ میرا اللہ کس خوبصورت انداز میں بولتا ہے اور کتنا ساری دربا چلی جائے گی. سبح للہ ما فی السماوات والارض, کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑتی ہے اور ایسے پڑتی ہے کہ ایک لمحے کے لیے جیسے رب کی تسبیح میں اس طرح مصروف ہے دن رات صبح شام. کیوں؟ عزتوں والا, حکمتوں والا, لہرات والارض, زندگی موت کا مالک, وہو علی کل باطن, وہو بکل شیئن علیم, وہ اول وہ آخر, وہ اس سے پہلے کچھ نہیں, وہ آخر اس کے بعد کچھ نہیں, وہ بپا ہوا کچھ نہیں ہے. سے لے کر بھائیو آفتاب تک, آفتاب تک ہر چیز پہ میرے رب کا خالق ہونے کی چھاپ ہے. عقاب کی اڑان ہو تو میرے رب کے خالق ہونے کا اعلان ہے, شیر کی تھاڑ ہو تو اللہ کا اعلان ہے اس کے خالق ہونے, مشک میں نفع اعلان ہے. ما کان لکم من تم متو, کو تم میں ایک دانا پیدا کر کے دکھا دے, ہے کوئی اللہ کیسے آسمان میں ہے کلام پہلا سماوات والا.